حمدا لمن هداني لسنة العدنان محمد المختار وسيد الأطهار فهذه أرجوزة لطيفة وجيزة في سيرة المطهر شفيعنا في المحشر كتبتها لتنشر بين الآن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما يا كريم، آمين يا رب العالمين. تمام ناظرين کا استقبال ہے ہمارے اس چینل پر جس کا نام ہے لرن عربک لینگویج ان اردو. انشاءاللہ باذن اللہ الكریم آج ہم پڑھیں گے الدرس الخامس عشر من کتاب دروس اللغہ العربیہ لغیر ناطقین بها. آج ہم پڑھیں گے چپٹر نمبر 15. آج ہم پڑھیں گے وہ چیزیں، وہ قواعد جو ہم چپٹر نمبر 15 میں سیکھتے ہیں. تو چلیے شروع کرتے ہیں، بسم اللہ. آج ہم کو پڑھنا ہے انتن، ٹھیک ہے؟ کیا پڑھنا ہے؟ انتن. آئے دیکھتے ہیں کہ انتن کے کیا معنی ہے اور یہ ہم کن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. انتن جو ہے اس کا معنی ہے تم، ٹھیک ہے، یا آپ، ٹھیک ہے. اب دیکھیں یہاں پر انتن ضمیر منفصل، ضمیر منفصل یہ کیا ہے؟ یہ ڈیٹیچڈ پروناؤن ہے. یہ کیا ہے؟ یہ ڈیٹیچڈ پروناؤن ہے، ٹھیک ہے. للمخاطب، اور یہ ہم کس کے ساتھ استعمال کرتے ہیں؟ للمخاطب یعنی سیکنڈ پرسن کے ساتھ یہ ہم استعمال کرتے ہیں. الجمع، اور یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. المؤنثی، اور ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. انتن کے کیا معنی ہے؟ تم، ٹھیک ہے، لیکن یہ ہم مخاطب کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، اور جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، اور یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اس سے پہلے ہم نے پڑھا ہے انتی، کیا پڑھا ہے؟ انتی، ٹھیک ہے. انتی جو ہے یہ بھی ضمیر منفصل ہے، ٹھیک ہے. یہ ضمیر منفصل ہے یعنی یہ ڈیٹیچڈ پروناؤن ہے، ٹھیک ہے. یہ الگ آتا ہے، یہ اسم فعل یا حرف کے ساتھ یعنی اٹیچ ان کے ساتھ نہیں آتا ہے، بلکہ یہ الگ لکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے. انتی ہم نے پڑھا تھا اس کا کیا معنی ہے؟ تو، ٹھیک ہے، یا آپ، لیکن یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. اب ہم نے پڑھا ہے، یا آج ہم نے پڑھا انتن، یعنی انتی کا جو جمع ہے وہ کیا ہے؟ انتن، ضمیر منفصل، یہ ڈیٹیچڈ پروناؤن ہے، ٹھیک ہے. للمخاطب، سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. الجمع، جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. المؤنثی، اور ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. آئے دیکھتے ہیں مثالوں کی طرف، اس سے ہمیں واضح ہو جائے گا انشاءاللہ. مثال نمبر 1، انتن طالبات، انتن طالبات، اس کے کیا معنی ہے؟ آپ فیمیل اسٹوڈنٹس ہو، آپ فیمیل اسٹوڈنٹس ہو، ٹھیک ہے. انتن جو ہے، انتن طالبات، یہ کون سا جملہ ہے؟ ہم بولیں گے الجملۃ الاسمیہ. کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا اسم سے ہوئی ہے، تو کدھر ہے مبتدا اور کدھر ہے خبر؟ دیکھیں یہاں پر انتن جو ہے اس کو ہم بولیں گے مبتدا، ٹھیک ہے، مبتدا، اور طالبات جو ہے اس کو ہم بولیں گے خبر، ٹھیک ہے، اس کو ہم بولیں گے خبر. انتن جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. اور اس کی جو خبر آئی ہے یہاں پر طالبات، وہ کیا ہے؟ وہ بھی جمع ہے، ٹھیک ہے، اور وہ بھی مؤنث ہے. یہ آپ کو یاد رکھنا ہے کہ جب مبتدا مذکر ہوگا، ٹھیک ہے، یا جمع ہوگا، ٹھیک ہے، یا مؤنث ہوگا، تو خبر بھی اسی حساب کے ساتھ آئے گی. یعنی اگر مبتدا مذکر ہوگا تو خبر بھی مذکر آئے گی، اگر مبتدا واحد ہوگا تو خبر بھی واحد آئے گی. انشاءاللہ یہ ہم آگے پڑھیں گے باذن اللہ تعالی. فی الحال آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ انتن جو ہے اس کو ہم ضمیر منفصل کہتے ہیں. للمخاطب، سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. الجمع، جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. المؤنث، اور ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں. چلیے آگے، انتن معلمات، انتن معلمات، تم فیمیل ٹیچرز ہو، تم سب یعنی تم سب فیمیل ٹیچرز ہو، ٹھیک ہے. ہم جمع کے ساتھ ہی ہم استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے. یعنی مثلا
ہمارے سامنے فاطمہ ہے ٹھیک ہے فاطمہ ہے رقیہ ہے ٹھیک ہے اور عائشہ ہے ٹھیک ہے یہ تین فیمیل ٹیچرز ہیں ٹھیک ہے اب ہمیں ان کو بولنا ہے ٹھیک ہے ان سب کو ہم کو بولنا ہے کہ آپ فیمیل ٹیچرز ہو تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم ان کو بولیں گے انتن معلمات انتن معلمات تم فیمیل ٹیچرز ہو یا آپ فیمیل ٹیچرز ہو ٹھیک ہے انتن جو ہے یہاں پر یہ ہم نے جمع کے ساتھ استعمال کیا کیونکہ یہاں پر فاطمہ ہے اور رقیہ ہے اور عائشہ ہے تو یہ تین ہو گئے یہ جمع ہو گئے تو اسی وجہ سے ہم نے انتن استعمال کیا ہے اگر یہاں پر فاطمہ ہوتی صرف تو ہم کیا استعمال کرتے انتی ٹھیک ہے تو ہم استعمال کرتے انتی معلمتن انتی معلمتن ٹھیک ہے جب مبتدا واحد ہوگا تو خبر بھی واحد ہی آئے گی ٹھیک ہے جو یہاں پر مخاطب ہے جس کے ساتھ ہم بات کر رہے ہیں وہ ایک ہی ہے وہ کون ہے وہ فاطمہ ہے تو ہم استعمال کریں گے انتی اور جو خبر ہوگی وہ بھی واحد ہی آئے گی یعنی معلمتن ہم بولیں گے ٹھیک ہے بہت آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے انتن بناتن انتن بناتن آپ بیٹیاں ہو آپ بیٹیاں ہو ٹھیک ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اگر ایک بیٹی ہوتی تو ہم کیا بولتے ہم بولتے انتی کیا بولتے انتی بنتن ٹھیک ہے انتی بنتن لیکن یہاں پر بناتن ہے ٹھیک ہے یہ بنتن کی جمع ہے تو ہم نے کیا استعمال کیا انتن ہم نے انتی کا جمع استعمال کیا ٹھیک ہے چلیے آگے انتن مسلماتن انتن مسلماتن آپ مسلمان ہو آپ مسلمان ہو ٹھیک ہے فیمیل ٹھیک ہے چلیے آگے انتن مدرساتن انتن مدرساتن آپ فیمیل ٹیچرز ہو ٹھیک ہے معلماتن اور مدرساتن کا ایک ہی معنی ہے فی الحال آپ اتنا یاد رکھ لیجیے ٹھیک ہے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیلز آگے آئے گی انتن مدرساتن آپ فیمیل ٹیچرز ہو انتن طبیباتن انتن طبیباتن آپ فیمیل ڈاکٹرز ہو آپ فیمیل ڈاکٹرز ہو ٹھیک ہے الغرض آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ انتن جو ہے اس کو ہم بولتے ہیں ضمیر منفصل یہ ڈیٹیچڈ پروناؤن ہے ٹھیک ہے للمخاطبی سیکنڈ پرسن کے ساتھ یہ ہم استعمال کرتے ہیں الجمعی ٹھیک ہے جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور المؤنثی اور یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے اب ہم کو پڑھنا ہے کن ٹھیک ہے کیا پڑھنا ہے کن کن جو ہے اس کو ہم بولتے ہیں ضمیر متصل کیا بولتے ہیں ضمیر متصل یہ اٹیچڈ پروناؤن ہے یہ اٹیچڈ پروناؤن ہے اور اس کا کیا معنی ہے کن کا معنی آتا ہے آپ کا ٹھیک ہے آپ کا ٹھیک ہے آپ کا یا تمہارا ٹھیک ہے چلیے ضمیر متصل ضمیر متصل اس کو ہم ضمیر متصل بولتے ہیں یعنی یہ اٹیچڈ پروناؤن ہے ٹھیک ہے یہ اٹیچڈ آتا ہے یہ ایک الگ نہیں آتا ہے للمخاطبی یہ ہم سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں الجمعی جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں المؤنثی اور ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے ابھی ہم نے کیا پڑھا ابھی ہم نے پڑھا انتن ٹھیک ہے ابھی ہم نے پڑھا انتن انتن جو ہے اس کو بولتے ہیں ضمیر ٹھیک ہے ضمیر منفصل منفصل ٹھیک ہے منفصل انتن کا جو ضمیر متصل ہے وہ کن آتا ہے ٹھیک ہے انتن کا جو ضمیر متصل آتا ہے وہ کن آتا ہے انتن کا معنی ہے آپ ٹھیک ہے جمع کے لیے اور مؤنث کے لیے ٹھیک ہے کن کا جو معنی آتا ہے وہ آتا ہے آپ کا ٹھیک ہے جمع کے لیے اور مؤنث کے لیے ٹھیک ہے یہ آپ کو یاد رکھنا ہے اب میں کیا بولا میں نے کن جو ہے ضمیر متصل یہ اٹیچڈ پروناؤن ہے للمخاطبی سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال ہوتا ہے الجمعی جمع کے ساتھ استعمال ہوتا ہے المؤنثی اور یہ مؤنث کے ساتھ استعمال ہوتا ہے چلیے دیکھتے ہیں ہم مثالوں کی طرف اس سے ہمیں یہ واضح ہو جائے گا انشاءاللہ مثال نمبر ون کیف حالکن کیف حالکن آپ کا حال کیسا ہے ٹھیک ہے آپ کیسے ہو ٹھیک ہے مثلا ہمارے سامنے فاطمہ ہے
ठीक है, फातिमा है और आयशा है, ठीक है, ठीक है, और रुकैया है, ठीक है। ये तीन लड़कियां हमारे सामने हैं, ठीक है। अब हमें इन तीन लड़कियों को, ठीक है, बोलना है कि आपका हाल कैसा है, यानी आप कैसे हो। तो हम क्या इस्तेमाल करेंगे, कैफा हालु कुन्ना, कैफा हालु कुन्ना, ठीक है, आप कैसी हो, ठीक है। क्योंकि कुन्ना जो है ये हम जमा के साथ इस्तेमाल करते हैं और ये हम मुअन्नस के साथ भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। अगर हमारे सामने सिर्फ फातिमा होती, ठीक है, सिर्फ एक लड़की होती, ठीक है, तो हम क्या इस्तेमाल करते, तो हम इस्तेमाल करते कैफा, ठीक है, हम क्या बोलते, कैफा हालु की, ठीक है, कैफा हालु की, ठीक है, तो हम की इस्तेमाल करते, क्योंकि की जो है ये हम एक के साथ इस्तेमाल करते हैं और ये भी ज़मीर मुत्तसिल है, ठीक है, और ये हम एक के साथ इस्तेमाल करते हैं और ये हम मुअन्नस के साथ इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, बहुत आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। कैफा हालु कुन्ना, आपका हाल कैसा है, ठीक है। कुन्ना जो है ये हमको समझना है, कुन्ना जो है ये हम जमा के साथ इस्तेमाल करते हैं और ये हम मुखातब के साथ इस्तेमाल करते हैं, यानी जिससे हम बात कर रहे हैं उसके साथ ही हम इस्तेमाल करते हैं और ये हम मुअन्नस के साथ इस्तेमाल करते हैं। चलिए आगे, बैतु कुन्न जमीलुन, बैतु कुन्न जमीलुन, ठीक है। हमारे सामने फातिमा है, ठीक है, या हम फातिमा आयशा और रुकैया के साथ बात कर रहे हैं और अब हम इनको बोलेंगे कि आपका घर खूबसूरत है, आपका घर खूबसूरत है, तो हम किस तरह से बोलेंगे, हम बोलेंगे बैतु कुन्न जमीलुन, बैतु कुन्न जमीलुन, आपका घर यानी आप सबका घर, फातिमा का भी घर, आयशा का भी घर और रुकैया का भी घर, ठीक है। बैतु कुन्न जमीलुन, आपका घर खूबसूरत है, ठीक है। चलिए आगे, अहादा अम्मु कुन्न, ठीक है, अहादा अम्मु कुन्न, ठीक है, यहाँ पर फातिमा है, आयशा है और रुकैया है और यहाँ पर एक बंदा है, ठीक है, इसका नाम है खालिद साहब, ठीक है, इसका नाम है खालिद साहब, ठीक है। अब हमें मालूम नहीं है कि खालिद साहब कौन है, ठीक है, ये कौन है। अब हम इनको बोलेंगे, फातिमा को बोलेंगे, आयशा और रुकैया को बोलेंगे कि क्या ये आपका अंकल है, ठीक है, क्या ये आपका अंकल है, तो हम किस तरह से बोलेंगे, हम बोलेंगे अहादा अम्मु कुन्ना, अहादा अम्मु कुन्ना, क्या ये अंकल है, ठीक है, क्या ये अंकल है, क्या ये आपका अंकल है, ठीक है, इस तरह से हम बोलेंगे। हम इसका ये तर्जमा नहीं करेंगे क्या ये अंकल है, नहीं, बल्कि हम अहादा अम्मु कुन्ना का तर्जमा क्या करेंगे, क्या ये आपका अंकल है, यानी क्या ये आप सबका अंकल है, ठीक है। चलिए आगे, हदीकतु कुन्न जमीलतुन, ठीक है, हदीकतु कुन्न जमीलतुन, आपका बाग खूबसूरत है, आपका बाग खूबसूरत है, यानी फातिमा आयशा और रुकैया का एक छोटा सा बाग है, ठीक है, एक छोटा सा बाग है, ठीक है, ये हदीकतुन है, हदीकतुन छोटा सा बाग है, ये फातिमा का है और आयशा का है और रुकैया का है। अब हम इनसे मुखातब होके बोलेंगे कि आपका बाग खूबसूरत है, तो हम किस तरह से बोलेंगे, हदीकतु कुन्ना, ठीक है, हदीकतु कुन्ना जमीलतुन, ठीक है, हदीकतु कुन्ना जमीलतुन, आपका बाग खूबसूरत है। अगर सिर्फ़ ये बाग फातिमा का होता, ठीक है, अगर ये बाग सिर्फ़ फातिमा का होता तो हम क्या इस्तेमाल करते, हदीकतु का, ठीक है, हदीकतु की, ठीक है, हदीकतु की, ठीक है, हदीकतु की, हम की इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, अगर हम एक के साथ बात करते हैं, लेकिन हम यहाँ पर जमा के साथ बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पर हदीकतु कुन्न इस्तेमाल करेंगे। चलिए आगे, सैयारतु कुन्न नज़ीफ़तुन, ठीक है, सैयारतु कुन्न नज़ीफ़तुन, ठीक है। अब फातिमा आयशा और रुकैया के पास एक गाड़ी है, ठीक है, एक छोटी सी गाड़ी है यहाँ पर, ठीक है, कार हम बोलेंगे यहाँ पर, ठीक है। अब हम इनको बोलेंगे कि आपकी गाड़ी साफ़ है, आपकी गाड़ी
صاف ہے ٹھیک ہے تو ہم کس طرح سے بولیں گے سیارتکن نظیفۃ سیارتکن نظیفۃ نظیفۃ یعنی صاف کو بولتے ہیں ٹھیک ہے سیارتکن آپ کی گاڑی نظیفۃ صاف ہے چلیے آگے ثیابکن وسیخۃ ثیابکن وسیخۃ آپ کے کپڑے گندے ہیں آپ کے کپڑے گندے ہیں ٹھیک ہے اب ہم ان کو کیا بولیں گے فاطمہ کو عائشہ کو رقیہ کو کیا ہم بولیں گے ان کو کہ آپ کے کپڑے گندے ہیں ٹھیک ہے ہم نے تو بہت ساری تعریف کی ان کی اب ہم ان کو بولیں گے کہ آپ کے کپڑے گندے ہیں تو ہم کس طرح سے بولیں گے ثیابکن ٹھیک ہے ثیابکن وسیخۃ آپ کے کپڑے گندے ہیں الغرض آپ کو یہاں پر سیکھنا ہے کہ کن جو ہے اس کا کیا معنی آتا ہے ٹھیک ہے اور یہ ہم کس طرح سے استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے اور کنہ کو ہم کیا بولتے ہیں اس کو ہم بولتے ہیں ضمیر متصل ٹھیک ہے یہ اٹیچڈ پروناؤن ہے ٹھیک ہے یہ اٹیچ آتا ہے یہ الگ نہیں آتا ہے اور یہ ہم للمخاطب سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں الجمع جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں المؤنثی اور یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے اب ہم کو پڑھنا ہے قبل اور بعد ٹھیک ہے قبل کے معنی ہیں پہلے ٹھیک ہے بیفور ٹھیک ہے اور بعد کے معنی ہیں آفٹر ٹھیک ہے چلیے قبل و بعد ظرفان للزمان قبل اور بعد کو ہم بولتے ہیں ظرف ٹھیک ہے یہ ظرف ہے اور ظرف کس کو ہم بولتے ہیں ایڈورب کو بولتے ہیں ٹھیک ہے ایڈورب کو بولتے ہیں ٹھیک ہے اب یہ ایڈورب یعنی ظرف ہوتا کیا ہے یہ ہم نے پڑھا ہے اس سے پہلے اب آج ہم تھوڑا بالاختصار اور پڑھیں گے ٹھیک ہے ظرف ایک ایسا ناؤن ہوتا ہے ٹھیک ہے یہ ایک ایسا اسم ہوتا ہے ٹھیک ہے جو ہم کو انڈیکیٹ کرتا ہے ٹھیک ہے جو ہم کو انڈیکیٹ کرتا ہے کس کی طرف ٹھیک ہے پلیس کی طرف یا ٹائم کی طرف ٹھیک ہے زمانے کی طرف یا مکان کی طرف ٹھیک ہے یہ آپ کو بالاختصار یاد رکھنا ہے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیل آگے آئے گی کیا بولا میں نے ظرف جو ہوتا ہے ٹھیک ہے ہم نے بولا قبل پہلے ٹھیک ہے بعد بعد میں ٹھیک ہے یہ ہم زمانے کے متعلق یہ ہمیں زمانے کی طرف اشارہ کرتا ہے زمانے کی طرف انڈیکیٹ کرتا ہے ٹھیک ہے قبل پہلے بعد بعد میں قبل و بعد ظرفان للزمان ٹھیک ہے یہ دونوں ظرف ہے کون سے ظرف ہے ظرف زمان ہے ٹھیک ہے والاسم الذي بعدهما والاسم الذي بعدهما جو ان کے بعد اسم آتا ہے ٹھیک ہے ظرف کے بعد یعنی قبل اور بعد کے بعد جو اسم آتا ہے یا جو ان دونوں کے بعد جو اسم آئے گا اس کو ہم کیا بولیں گے مضاف الیہ ٹھیک ہے اس کو ہم مضاف الیہ بولتے ہیں یعنی وہ مجرور آئے گا ٹھیک ہے یعنی وہ مجرور آئے گا ٹھیک ہے وہ مجرور آئے گا اس کے نیچے دو کسرہ لگے گی ٹھیک ہے چلیے اب ہم مثالوں کی طرف دیکھتے ہیں انشاءاللہ اس سے ہمیں یہ واضح ہو جائے گا مثال نمبر ون قبل اسبوع قبل اسبوع کیا مطلب ایک ہفتے پہلے ایک ہفتے پہلے یہ تھا پہلے اسبوع ٹھیک ہے اسبوع اسبوع اس کا کیا معنی ہے ہفتہ ٹھیک ہے جب ہم نے قبل استعمال کیا ٹھیک ہے ہمیں بولنا ہے کہ ایک ہفتے پہلے ٹھیک ہے قبل اسبوع اب ہم بولیں گے ٹھیک ہے کیونکہ ہم نے قبل استعمال کیا ہے اور جو قبل ہے یہ ظرف ہے اور یہ مضاف کا کام دیتا ہے یعنی جو اس کے بعد اسم آتا ہے وہ مضاف الیہ یعنی مجرور ہوتا ہے ٹھیک ہے قبل شہر قبل شہر ہم کو بولنا ہے کہ ایک مہینے پہلے ایک مہینے پہلے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم بولیں گے قبل شہرن قبل شہرن یہ پہلے شہرن تھا ٹھیک ہے شہرن یعنی ایک مہینہ اور پھر ہم نے پھر ہم کو بولنا تھا کہ ایک مہینے پہلے تو پھر ہم نے کیا استعمال کیا ہم نے قبل لایا ٹھیک ہے قبل شہرن تو یہ کیا بن گیا شہرن سے شہرن بن گیا ٹھیک ہے قبل جو ہے یہ ظرف ہے کون سا ظرف ہے ظرف للزمان ٹھیک ہے شہرن جو ہے یہ مضاف الیہ بنتا ہے ٹھیک ہے یہ آپ کو اس وقت بالاختصار یاد رکھنا ہے انشاءاللہ ان کی ڈیٹیلز آگے آئے گی قبل یوم چلیے آگے قبل
यौमिन क्या मतलब एक दिन पहले, एक दिन पहले, ठीक है। देखिए यहाँ पर जब हमने قبل इस्तेमाल किया तो इसके बाद जो इस्म आया वो मजरूर आया, वो मजरूर आया, ठीक है। قبل شهر यहाँ पर भी मजरूर आया, قبل يوم مجرور آیا، ٹھیک ہے۔ بعد اسبوع، بعد اسبوع ایک ہفتے بعد، ایک ہفتے بعد، ٹھیک ہے۔ اب ہم نے بعد استعمال کیا اور اس کے بعد جو اسم آیا، ٹھیک ہے، وہ مجرور آیا۔ چلیے آگے، بعد شہر، بعد شہر ایک مہینے کے بعد، ایک مہینے کے بعد، ٹھیک ہے۔ اگر ہم کو بولنا ہوگا کہ ایک مہینے کے بعد تو ہم کس طرح سے بولیں گے، ہم بولیں گے بعد شهرين، بعد شهرين، بعد يوم، بعد يوم ایک دن کے بعد، ٹھیک ہے، ایک دن کے بعد۔ چلیے آگے، خرجت بعد الدرس، خرجت بعد الدرس، اس کا کیا مطلب ہے کہ میں نکلا درس کے بعد، ٹھیک ہے۔ اگر مجھے بولنا ہوگا کہ میں نکلا درس کے بعد تو ہم کس طرح سے بولیں گے، تو میں کس طرح سے بولوں گا، میں بولوں گا خرجت، ٹھیک ہے، خرجت بعد الدرس، میں نکلا درس کے بعد، ٹھیک ہے۔ یہ کون سا جملہ ہے خرجت بعد الدرس؟ ہم بولیں گے الجملہ تو الفعلیہ، کیوں؟ کیونکہ اس جملے کی ابتدا فعل سے ہوئی ہے، تو کدھر ہے فعل اور کدھر ہے فاعل، ٹھیک ہے۔ خرج جو ہے خرج، اس کو ہم بولیں گے الفعل الماضی، ٹھیک ہے، الفعل الماضی، اور تو جو ہے اس کو ہم بولیں گے فاعل، کیا بولیں گے، اس کو ہم بولیں گے فاعل، ٹھیک ہے۔ میں نکلا، ٹھیک ہے، اور جو تو ہے یہ کس کو ریپرزینٹ کرتا ہے، یہ انا کو ریپرزینٹ کرتا ہے، یعنی مجھے ریپرزینٹ یہ کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ خرج الفعل الماضی، تو فاعل، ٹھیک ہے۔ بعد جو ہے اس کو ہم بولیں گے ظرف، ٹھیک ہے، اور الدرس جو ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ، کیا بولیں گے، مضاف الیہ، بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ چلیے آگے، ذهبت الى المسجد، ذهبت الى المسجد، میں گیا، ٹھیک ہے، ذهبت میں گیا کہاں، الى المسجد، مسجد تک، قبل الاذان، قبل الاذان، اذان سے پہلے، یعنی میں مسجد گیا اذان سے پہلے، ٹھیک ہے۔ یہ کون سا جملہ ہے، ذهبت الى المسجد قبل الاذان، ٹھیک ہے، ہم بولیں گے الجملۃ الفعلیہ، کیونکہ اس جملے کی ابتدا فعل سے ہوئی ہے، تو کدھر ہے فعل اور کدھر ہے فاعل، ٹھیک ہے۔ ذهب جو ہے ذهب، ٹھیک ہے، صرف ذهب، اس کو ہم بولیں گے الفعل الماضی، ٹھیک ہے، الفعل الماضی، ٹھیک ہے۔ تو جو ہے اس کو بولیں گے فاعل، الى جو ہے اس کو بولیں گے حرف جر، المسجد اسم مجرور، ٹھیک ہے، یہ ہم نے پڑھا ہے الى کو حرف جر بولتے ہیں، اور اس کے بعد جو اسم آتا ہے، یعنی حرف جر کے بعد جو اسم آتا ہے اس کو ہم کیا بولتے ہیں، اسم مجرور، ٹھیک ہے۔ قبل، ٹھیک ہے، اس کو ہم کیا بولیں گے، اس کو ہم بولیں گے ظرف للزمان، ٹھیک ہے۔ الاذان جو ہے اس کو ہم بولیں گے مضاف الیہ، کیا بولیں گے، مضاف الیہ۔ دوسری بات جو آپ کو یاد رکھنی ہے وہ یہ ہے کہ قبل اور بعد، ٹھیک ہے، قبل اور بعد کے آخر پر آپ نے فتح دیکھی ہوگی، ٹھیک ہے، ایک فتح، ٹھیک ہے۔ آپ کو یہ یاد رکھنا ہے کہ قبل اور بعد کی جو اصل شکل ہے، ٹھیک ہے، جو اصل شکل ہے وہ یہی ہے، ٹھیک ہے، بالفتح، ٹھیک ہے، یہ فتح کے ساتھ آتے ہیں۔ قبل اور بعد جو ہے ان کی اپنی اصلی شکل جو ہوتی ہے وہ فتح کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے، یہ آپ کو بالاختصار یاد رکھنا ہے۔ الغرض آپ کو یاد رکھنا ہے کہ جو ہم نے پڑھا قبل اور بعد کے متعلق، کی قبل اور بعد جو ہے ظرفان للزمان، ٹھیک ہے، یہ ظرف ہے، ظرف للزمان، ٹھیک ہے، والاسم الذي بعدهما مضاف الیہ، اور جو اسم ان دونوں کے بعد آتا ہے اس کو ہم مضاف الیہ بولتے ہیں، یعنی وہ مجرور آتا ہے، ٹھیک ہے، بہت ہی آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے۔ چلیے آگے، آپ کے سامنے ایک چارٹ ہم نے لایا ہے، دیکھیے آپ اس کی طرف، انا ذهبت، ٹھیک ہے، انا ذهبت، پہلے ہم انا ذهبت کے متعلق بات کریں گے، ٹھیک ہے، اس کا کیا معنی ہے، انا ذهبت میں گیا، ٹھیک ہے، انا یعنی میں، ذهبت میں گیا، ٹھیک ہے، پھر ہم بولیں گے انا ذهبت کا معنی ہوگا میں گیا، ٹھیک ہے۔ انا ذهبت جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے، المفرد، ٹھیک ہے، المذکر مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، المتکلم، اور یہ ہم فرسٹ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے یہاں پر، انا ذهبت، انا ذهبت، المفرد ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں، المؤنث، اور یہ ہم مؤنث کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے، یہاں پر مذکر تھا اور یہاں پر
مؤنث ہیں یعنی انا ذهبت جو ہے یہ ہم دونوں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو ہم یہ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے مثلا اگر کوئی لڑکا ہوگا وہ بولے گا کہ میں گیا ٹھیک ہے تو وہ کیا بولے گا انا ذهبت میں گیا ٹھیک ہے اگر کوئی لڑکی ہوگی تو وہ کیا بولے گی انا ذهبت میں گئی ٹھیک ہے چلیے آگے انت ذهبت ٹھیک ہے کیا مطلب آپ گئے ٹھیک ہے آپ گئے ٹھیک ہے المفرد ایک کے ساتھ یہ ہم استعمال کرتے ہیں المذکر اور مذکر کے ساتھ یہ ہم استعمال کرتے ہیں اور المخاطب اور یہ ہم سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مثلا اگر ہمارے سامنے خالد ہوگا ٹھیک ہے اور ہم اس کو بولیں گے اس خالد صاحب کو بولیں گے انت ذهبت آپ گئے ٹھیک ہے خالد ایک بندہ ہے ٹھیک ہے مذکر بھی ہے ٹھیک ہے اور یہ سیکنڈ پرسن بھی ہے مخاطب بھی ہے ٹھیک ہے ہم کیا بولیں گے اس کو انت ذهبت ٹھیک ہے اگر فاطمہ ہوگی فاطمہ تو ہم اس کو کیا بولیں گے ہمیں ان کو یعنی اس کو بولنا ہے کہ آپ گئی تو ہم کیا استعمال کریں گے انت ذهبت نہیں بلکہ انت ذهبت جو ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے چلیے اب دیکھتے ہیں کہ ہم فاطمہ کے ساتھ کیا استعمال کریں گے ہم فاطمہ کے ساتھ استعمال کریں گے انتی ذهبتی بالکل انتی ذهبتی ہم استعمال کریں گے کیوں کیونکہ انتی ذهبتی جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں یہاں پر فاطمہ بھی ایک ہے ٹھیک ہے المؤنث ٹھیک ہے مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور فاطمہ جو ہے یہ مؤنث بھی ہے المخاطب یعنی سیکنڈ پرسن اور یہاں پر فاطمہ جو ہے یہ سیکنڈ پرسن ہے کیونکہ ہم اس کے ساتھ بات کر رہے ہیں تو کیا ہم کیا بولیں گے انتی ذهبتی آپ گئی ٹھیک ہے چلیے آگے نحنو ذهبنا یعنی ہم گئے ٹھیک ہے مثلا خالد ہے ٹھیک ہے یاسر ہے ٹھیک ہے اور حامد ہے ٹھیک ہے یہ تین بندے ہیں یہ بولیں گے ٹھیک ہے یا یہ بولتے ہیں نحنو ذهبنا ہم گئے یا ان کو بولنا ہے کہ ہم گئے تو یہ کس طرح سے بولیں گے یہ استعمال کریں گے نحنو ذهبنا ہم گئے کیوں کیونکہ نحنو ذهبنا جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے یہاں پر خالد یاسر اور حامد جمع ہیں ٹھیک ہے المذکر مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں یہ تینوں ہی مذکر ہیں المتکلم یعنی فرسٹ پرسن یہ تینوں ہی یہاں پر فرسٹ پرسن ہیں کیونکہ یہی بول رہے ہیں کہ ہم گئے ٹھیک ہے اب اگر یہاں پر فاطمہ ہوتی ٹھیک ہے فاطمہ ٹھیک ہے اور رقیہ اور زینب ٹھیک ہے ہوتی اور پھر یہ تینوں بولتے کہ ہم گئے تو یہ کیا استعمال کرتے یہ بھی یہاں پر استعمال کرتے نحنو ذهبنا کیوں کیونکہ نحنو ذهبنا جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں جس طریقے سے ہم یہاں پر جمع کے ساتھ استعمال کرتے تھے ٹھیک ہے اور مؤنث کے ساتھ یہ ہم استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم مذکر کے ساتھ بھی استعمال کرتے ہیں اور المتکلم یعنی فرسٹ پرسن کے ساتھ بھی ہم استعمال کرتے ہیں یعنی یہ دونوں بولیں گے نحنو ذهبنا چاہے مذکر ہو یا مؤنث ہو ٹھیک ہے چلیے آگے انتم ذهبتم کیا مطلب تم گئے ٹھیک ہے اب ہمارے سامنے خالد ہے یہی خالد صاحب ہے یہی یاسر صاحب ہے اور یہی حامد صاحب ہے اب ہمیں ان کو بولنا ہے کہ آپ گئے ٹھیک ہے اب ہمیں ان کو ان سب کو یعنی ان تینوں کو بولنا ہے کہ آپ گیا تین ہو یا چار ہو چاہے کتنے بھی ہو ٹھیک ہے یعنی سیکنڈ پرسن ہو اور جمع میں ہو ٹھیک ہے تو ہم ان کو بولیں گے کہ انتم ذهبتم آپ گئے ٹھیک ہے کیوں کیونکہ انتم ذهبتم جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور یہ ہم مخاطب کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے اب اگر فاطمہ ہے رقیہ ہے زینب ہے ہم ان کے ساتھ بات کر رہے ہیں اور ہمیں ان کو بولنا ہے کہ آپ گئے تو ہم کس طرح سے بولیں گے ہم ان کو بولیں گے انتن ذهبتن کیوں کیونکہ انتن ذهبتن جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور مخاطب کے ساتھ استعمال کرتے ہیں یعنی سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں سیکنڈ پرسن ہم کس کو بولتے ہیں جس کے ساتھ ہم بات کر رہے ہوتے ہیں ٹھیک ہے بہت ہی آسان ہے کوئی مشکل نہیں ہے چلیے آگے آپ کے سامنے یہ دوسرا چارٹ ہے ٹھیک ہے جدول للضمائر المنفصلہ ٹھیک ہے جدول ہم کس کو بولتے ہیں
جدول یعنی چارٹ کو بولتے ہیں ٹھیک ہے دیکھیں یہاں پر المتکلم ٹھیک ہے یعنی فرسٹ پرسن المخاطب ٹھیک ہے یعنی سیکنڈ پرسن الغائب یعنی تھرڈ پرسن ٹھیک ہے یہ کس کا چارٹ ہے یہ ڈیٹیچڈ پروناؤنس کا ہے ٹھیک ہے الضمائر المنفصلہ کا چارٹ ہے ٹھیک ہے یہ سب الضمائر المنفصلہ ہے جتنے ہم نے آج تک پڑھے ہیں ٹھیک ہے یہ ان کا چارٹ ہے بالاختصار یعنی مختصرا دیکھیں یہاں پر انا ٹھیک ہے ہم نے پڑھا ہے مفرد کے ساتھ ہی ہم استعمال کرتے ہیں اور مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے اس کی مثال انا طالب میں ایک طالب علم ہوں ٹھیک ہے المفرد المؤنث ٹھیک ہے ایک کے ساتھ اور مؤنث کے ساتھ ہم کیا استعمال کرتے ہیں انا یعنی انا جو ہے یہ ہم دونوں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مذکر کے ساتھ بھی اور مؤنث کے ساتھ بھی ٹھیک ہے انا طالبۃ میں ایک فیمیل اسٹوڈنٹ ہوں ٹھیک ہے نحن ٹھیک ہے نحن ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں الجمع جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور المذکر مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مثال نحن طلاب نحن طلاب ہم اسٹوڈنٹس ہیں ٹھیک ہے نحن طالبات نحن طالبات ہم فیمیل اسٹوڈنٹس ہیں ٹھیک ہے یعنی نحن جو ہے یہ ہم دونوں کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مذکر کے ساتھ بھی اور مؤنث کے ساتھ بھی اور جمع کے ساتھ ٹھیک ہے چلیے آگے یہ ہوا المتکلم کے متعلق اب ہم المخاطب یعنی سیکنڈ پرسن کے متعلق بات کریں گے ٹھیک ہے انت طالب انت طالب انت ابھی ہم نے پڑھا انت جو ہے یہ ایک کے ساتھ ہم استعمال کرتے ہیں اور مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مثال انت طالب آپ ایک طالب علم ہو ٹھیک ہے چلیے آگے انت طالبۃ آپ ایک فیمیل اسٹوڈنٹ ہو ٹھیک ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے یعنی انت جو ہے یہ ہم مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور انتی جو ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں انتم طلاب ٹھیک ہے انتم طلاب ٹھیک ہے آپ اسٹوڈنٹس ہو آپ اسٹوڈنٹس ہو ٹھیک ہے انتم جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور مخاطب یعنی سیکنڈ پرسن کے ساتھ ہم استعمال کرتے ہیں مثال انتم طلاب آپ اسٹوڈنٹس ہو ٹھیک ہے انتن طالبات انتن انتن طالبات انتن ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور سیکنڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مثال انتن طالبات آپ فیمیل اسٹوڈنٹس ہو ٹھیک ہے چلیے اب ہم دیکھتے ہیں غائب یعنی تھرڈ پرسن ٹھیک ہے تھرڈ پرسن ٹھیک ہے اب الضمائر المنفصلہ اتنے ہی نہیں ہیں ٹھیک ہے اس کے علاوہ بھی ہے وہ ہم انشاءاللہ آگے پڑھیں گے المفرد المذکر ہوا طالب ٹھیک ہے ہوا ہم نے پڑھا ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور غائب یعنی تھرڈ پرسن کے ساتھ یہ ہم استعمال کرتے ہیں مثال ہوا طالب وہ ایک طالب علم ہے ٹھیک ہے ہی طالبۃ ہی طالبۃ ٹھیک ہے ہی جو ہے یہ ہم ایک کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور غائب یعنی تھرڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے ہی طالبۃ وہ ایک فیمیل اسٹوڈنٹ ہے یعنی ہوا جو ہے یہ ہم مفرد کے ساتھ اور مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور ہی جو ہے یہ ہم مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں ٹھیک ہے ہم طلاب ہم طلاب ٹھیک ہے ہم جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مذکر کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور غائب یعنی تھرڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مثال ہم طلاب وہ اسٹوڈنٹس ہے وہ اسٹوڈنٹس ہے ٹھیک ہے ہن طالبات ہن طالبات ہن جو ہے یہ ہم جمع کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور مؤنث کے ساتھ استعمال کرتے ہیں اور غائب یعنی تھرڈ پرسن کے ساتھ استعمال کرتے ہیں مثال ہن طالبات وہ فیمیل اسٹوڈنٹس ہیں ٹھیک ہے اسی کے ساتھ بعون اللہ تعالی ہم نے چیپٹر نمبر 15 میں جو قواعد ہے وہ ہم نے بالاختصار یعنی مختصرا پڑھ لیے ہیں تو دیجئے اجازت ملتے ہیں اگلے ہفتے اگلے درس کے ساتھ سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ يا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم فكن ما حييت ظنينا به فظنك بالوقت عين الكرم وكن حلس درسك وافرح به تكن قائدا في غد للأمم.